नहीं ना, नहीं, आप नहीं समझेंगी। उनकी शादी हो चुकी है, वो अपने घर में आबाद है, खुश रहने दो, छोड़ दो उनकी चाह। हया, मेरा एक सजेशन लेना, इस घर में ना कोई कोना ढूंढो मुंह छुपा के रोने के लिए। तुम अपनी फिक्र करो तो बेहतर है। मुझे कौन सी फिक्र करनी चाहिए? यही कि तुम माँ बन सकती हो, इस बात का सबूत अम्मी जान को देना है। मुबारक ग्रुप ने 3 कंपनीज बनाई हैं और 3 ही इसके मालिक होंगे। ठीक, तो ये मुश्तरका फैमिली उलझनों से निकल ही नहीं सकते हम। तुम किस हैसियत से ये बात कह रही हो? इस कंपनी की वाइस चेयरमैन की हैसियत से। इस घर के इश्यूज से मुझे कोई लेना देना नहीं है। R&H फूड्स की मैं वाइस चेयरमैन बनने जा रही हूँ। जेलस तो हो रही होगी तुम। हया ने अब यहाँ पर एक और हथकंडा अपना लिया है। हया ने जब देखा है कि सोनिया और अरसलान उसके डरावे में नहीं आ रहे और हया का मन चाहा फैसला जो है उसको मानने से इनकार कर रहे हैं, तो इस बार हया जा पहुँची है रिफ़त के सर पे और रिफ़त को जाकर ये कहती है कि मुझे हैरत है कि आप अपनी बेटी का रिश्ता एक ऐसे लड़के के साथ कैसे कर सकते हैं कि जो लड़का पहले से ही किसी दूसरी लड़की में इन्वॉल्व हो। और ये सोचकर अगर आप ये फ़ैसला कर रही हैं तो आप बहुत गलत कर रही हैं, आप अपनी बेटी के साथ भी गलत कर रही हैं। लेकिन रिफ़त जो है वो हया की सारी बातों को अब समझ सकती है और रिफ़त को इस बात का अब होश हो गया है कि हया उससे क्या करवाना चाहती है, क्योंकि पहले तो 2-3 बार रिफ़त हया के हाथों इस्तेमाल हो चुकी है। इस बार हया की बातों में आने वाली नहीं है। तो हया का मुंह बंद करने के लिए रिफ़त उसे ये कहती है कि तुम इरम की ज़िंदगी से निकल क्यों नहीं जाती, उसकी अब शादी हो चुकी है, बख्श दो उसकी जान, वो अपने घर में खुश है और उसे खुश रहने दो। ये जवाब सुनकर रिफ़त के मुंह से हया का रिएक्शन जो है वो देखने वाला है, क्योंकि हया से कहती है, रिफ़त से कहती है कि इतनी जल्दी मैं उसकी जान छोड़ने वाली नहीं हूँ। तो इस बार रिफ़त भी वही काम हया के साथ करती है जो हया दूसरों के साथ अब तक करते आई है। रिफ़त हया को ये कहती है तुम दूसरों की फ़िक्र छोड़ो, अपनी फ़िक्र करो। तो हया पूछती है कि मुझे कौन सी फ़िक्र होगी भला, मैं तो अपने घर में बहुत खुशहाल हूँ। लेकिन रिफ़त उसे कहती है कि इस बार अब तक तुमने अम्मी जान को ये सबूत नहीं दिया कि तुम भी माँ बन सकती हो या इस काबिल हो, तो तुम अपनी शादीशुदा ज़िंदगी पर ध्यान दो। रिफ़त की ये बात जो है हया को फिर से पसंद नहीं आने वाली, क्योंकि अब तक हया जो है वो पुराना ज़ख़म नहीं भूल पाई थी कि रिफ़त की सायमा की अम्मी ने उसको ये ताना दिया था कि वो अब तक माँ नहीं बनी। तो इस बार जो है रिफ़त के मुंह से भी यही ताना जब सुनेगी हया, तो हया जो है इस बार फिर से गुस्से में हो जाएगी। और हो सकता है या शायद हया अब इस बार रोहान को अपना ले और जो एतराज़ हया पर उठ रहे हैं कि हया माँ नहीं बन सकती, तो हया ये शिकवा जो है घर वालों का दूर कर दे, क्योंकि हया तो एक लालची लड़की है और वो इस वक्त रोहान को हर तरह से अपने हाथ के नीचे ही रखना चाहती है, क्योंकि रोहान ही है जो उसको उसकी मनचाही मंजिल पर पहुंचाने में मददगार साबित होगा। और रोहान से उसने ये भी वादा लिया हुआ है कि जो कंपनी रोहान ने शुरू की है या जिस पर काम जारी है, वो सी फूड वाली कंपनी की वाइस चेयरमैन जो है वो हया ही होगी। और इस बात का पता घर वालों को अभी तक नहीं है, लेकिन जब कि इस बात को उठाया जाएगा तो हया सब घर वालों से बरमला कह देगी कि वाइस चेयरमैन मैं हूँ। और ये बात जो है हया सबसे पहले इरम को बताएगी कि इरम के साथ जब उसका मुकालमा होगा और एक दूसरे पर तंज और के तीर बरसाएंगे, तो यहाँ पर हया इरम से कह देगी कि तुम्हारी क्या हैसियत है, मैं तो एक कंपनी की वाइस चेयरमैन हूँ और इस घर में जो हैसियत मेरी है वो किसी की भी नहीं है। तो इरम जो है वो हया को जवाब देना पसंद नहीं करेगी, क्योंकि इरम हया को इंतहाई जाहिल और गंवार लड़की समझती है, जो अपना और ख़ुद गर्ज समझती है, जो कि सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए काम कर रही है और अपने फ़ायदे के लिए पूरे घर को नुकसान पहुँचा रही है। इसी फैक्ट्री की बात को लेकर जो हया ने रोहान के जहन में बात
باتیں ڈال رکھی ہیں روحان اس بار امی جان کے پاس جانے پر مجبور ہو جائے گا، کیونکہ حیا بار بار اسے یہی کہے گی کہ تمہیں امی جان کے ساتھ بات کر لینی چاہیے وقت سے پہلے، کیونکہ اگر امی جان کی طرف سے کوئی فیصلہ آ گیا اور ہمیں فیکٹری بند کرنا پڑ گئی تو یہ فیصلہ ہمارے لیے بہت بھاری ثابت ہونے والا ہے۔ تو روحان جو ہے حیا کی باتوں میں آتا ہے اور اس طرح کرتا ہے کہ حیا کو بھی اپنے ساتھ لے کر امی جان کے پاس جاتا ہے اور امی جان سے اسی مسئلے میں ڈسکشن کرنا شروع کرتے ہیں۔ تو مستور مبارک وہی اپنا انداز اپناتے ہوئے انصاف کرتے ہوئے یہ کہیں گی کہ مبارک گروپ نے جو فیکٹری شروع کی ہے وہ سی فوڈ کی، وہ فیکٹری ایک نہیں بلکہ مبارک گروپ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ 3 فیکٹریاں شروع کریں گے نئی، اور تینوں بھائیوں کی الگ الگ فیکٹریاں ہوں گی۔ تو یہاں پر حیا کا غصہ اب اس کے قابو میں نہیں رہے گا۔ حیا پہلے تو کبھی شیشے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے غصے کا اظہار کرتی تھی، اور کبھی گھر کی دوسری عورتوں پر اور کبھی روحان پر، لیکن اس بار حیا کا غصہ اتنا بھڑک جائے گا کہ وہ مستور مبارک کے سامنے بھی منہ کھولنے پر مجبور ہو جائے گی، اور اس کے منہ سے بے ساختہ یہ نکل جائے گا کہ ایک تو اس جوائنٹ فیملی کی کھچ کھچ سے ہم نکل نہیں پا رہے۔ تو مستور مبارک حیا سے کہیں گی کہ آخر تم کون ہوتی ہو اور کس حیثیت سے یہ بات تم کر رہی ہو؟ تو حیا اپنے منہ پر قابو نہ رکھتے ہوئے اس بار مستور مبارک کو بھی 2 ٹوک جواب دے دے گی اور کہے گی کہ میں اس کمپنی کی CEO کی حیثیت سے بات کر رہی ہوں۔ تو یہ بات مستور مبارک کے لیے شاکنگ ہوگی، کیونکہ روحان نے اپنی جان کے مشورے کے بغیر اتنا بڑا عہدہ جو ہے وہ حیا کو دے دیا ہے، اور اس خاندان کی یہ روایت بھی نہیں ہے، کیونکہ کاروباری جو معاملات ہیں وہ مرد ہی سنبھالتے ہیں اور یہ عہدے بھی ان کے پاس ہی ہوتے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ مستور مبارک کو اس بات پر اعتراض ہو اور روحان سے کہیں کہ اپنا یہ فیصلہ واپس لو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ روحان امی جان کے فیصلے کو ماننے سے انکار کر دے کہ یہ 3 فیکٹریاں لگانے والی بات بیچ میں سے کہاں سے آ گئی، ہر بھائی اپنی محنت کرے اور اپنی محنت سے سب کچھ کرے۔ تو یہاں پر مستور مبارک روحان سے یہ کہیں گی کہ تمہارے پاس جو پیسے ہیں اور جو تم انویسٹ کر رہے ہو وہ بھی تو تمہارے خود کے کمائے ہوئے نہیں ہیں، بلکہ ہمارے خاندانی بزنس سے نکالی گئی رقم ہے، اور اس طرح میں نہیں ہونے دے سکتی کہ بزنس کرے پورا خاندان اور فائدہ صرف ایک کو پہنچے، لہٰذا اگر فیکٹریاں لگیں گی تو 3 لگیں گی ورنہ ایک بھی نہیں لگے گی۔ تو یہاں پر اب روحان بھی مجبور ہو جائے گا امی جان کی بات کو ماننے کے لیے، لیکن روحان تو مان لے گا اپنی امی کی بات، اور حیا کو کون منائے گا؟ حیا تو بالکل بھی ماننے کے لیے یہ تیار نہیں ہے۔ حیا کو تو یہ لگتا ہے کہ اس گھر کی عورتوں میں سے حیا ہی ہے جس کے پاس پاور ہونی چاہیے، اور ذہین حیا اپنے آپ کو سمجھتی ہے، اور حیا کو لگتا ہے کہ اس گھر میں اگر کوئی ذہین خاتون مستور مبارک کے بعد ہے تو وہ حیا خود ہے۔ تو یہ بات حیا کو منظور نہیں ہوگی، اور اسی بات کو لے کر بکھیڑا بھی ہونے والا ہے، لیکن اس سے پہلے کہ یہ مسئلہ اٹھے وہاں پر ارم نے جو انتظام کر رکھا ہے حیا کے لیے، ارم اپنا وار اس بار حیا پر کرے گی، اور اس بار ارم کو جو ہے کامیابی بھی مل جائے گی، اور پھر حیا کے پاس بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ حیا جو ہے اپنے شوہر کو کوئی بھی وضاحت اور صفائی دینے سے قاصر ہوگی، اور نہ ہی مستور مبارک کے سامنے اس کی کھڑی ہونے کی ہمت ہوگی۔ تو اس بار مستور مبارک کا جو فیصلہ ہے حیا کو لے کر سخت آنے والا ہے، کیونکہ اب مستور مبارک اپنے فیصلوں کے آگے اپنے رشتوں کو نہیں دیکھتی بلکہ انصاف کو دیکھتی ہیں۔ تو اس بار جو ہے حیا کا ڈبہ گول ہونے والا ہے، اور حیا کو اس گھر سے جانا ہی پڑے گا، کیونکہ جو کچھ حیا نے کیا اس کی سزا تو اس کو ملنی ہی چاہیے۔ تو کون کون چاہتا ہے کہ حیا کو بھی سزا ملے اور حیا کے بھی بری دن آ جائیں اور الٹی گنتی شروع ہو جائے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ دوستوں کے ساتھ بھی ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ جلد سے جلد ہمارے ویورز میں اضافہ